ہم سب دیکھتے ہیں کہ دن کا آغاز ہم رات کو سونے کے بعد جاگنے سے کرتے ہیں، تو اب میں سٹیپ بائی سٹیپ دن کے مختلف کاموں کے بارے میں کچھ باتیں ذکر کروں گی. آپ اپنے پاس نوٹ بھی کر سکتے ہیں، اپنے پاس ٹو ڈو لسٹ بنا سکتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا کرنا ہے. یعنی سب سے پہلے صبح کے وقت کیا کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر شخص صبح کے وقت اٹھتا ہے تو اپنے نفس کا سودا کرتا ہے، پھر یا تو اسے آزاد کرتا ہے یا اسے ہلاک کرتا ہے. یعنی ہر شخص ہر روز ایک تجارت کرتا ہے جس میں یا تو وہ فائدہ اٹھاتا ہے یا وہ نقصان اٹھاتا ہے. ہر روز ہمیں دن کے 24 آورز مل جاتے ہیں، اور 24/7 یعنی پورے ہفتے میں ہمیں ہر روز 24 آور ملتے ہیں. اب کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو ان 24 آورز کو بہترین طریقے سے گزارتے ہیں اور پھر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، ان کا سودا نفع بخش ہوتا ہے، وہ پروفٹ کما لیتے ہیں. اور کچھ لوگ انہی 24 آورز کو ضائع کر کے دنیا میں بھی نقصان اٹھاتے ہیں اور آخرت میں بھی نقصان اٹھاتے ہیں. تو اس لیے ہمیں وہ کام لازمی کر لینے چاہیے کہ جن سے یہ 24 آورز ہمارے سیکیور ہو جائیں اور ہماری کامیابی کا راستہ ان سے طے ہو جائے. سب سے پہلی چیز جو آنکھ کھلتے ہی ہمیں کرنی چاہیے وہ ہے صبح کی دعا، جس کا آغاز ہوتا ہے الحمدللہ سے. الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں مرنے کے بعد زندہ کیا اور اسی کی طرف دوبارہ لوٹنا ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہاں پر زندگی اور موت کی بات کی جا رہی ہے. آپ کو یہ تو معلوم ہی ہوگا کہ النوم اخو الموت، کہ نیند موت کی بہن ہوتی ہے. جس طرح نیند میں انسان کچھ دیکھتا نہیں، کچھ سنتا نہیں، اسی طرح موت کے بعد بھی انسان کا دیکھنا سننا ختم ہو جائے گا. اب آپ دیکھیے کہ انسان کی قرآن مجید سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم جب رات کو سوتے ہیں تو ہماری ایک روح لے لی جاتی ہے. اسی وجہ سے وہ روح آپ دیکھیں کہ جہاں جہاں جاتی ہے، جو جو کچھ دیکھتی ہے، اس کا ایک کنیکشن انسان کے ساتھ بھی ہوتا ہے. تو اسی کی بنا پہ ہم خواب دیکھتے ہیں، اور بعض اوقات وہ انسان جو ہے وہ بہت ساری سفر طے کر رہا ہوتا ہے، جو لوگ دنیا سے گزر چکے ہیں ان سے جا کے مل رہا ہوتا ہے. تو یہ دراصل روحوں کی ملاقات ہوتی. پھر جس شخص کو اللہ تعالیٰ زندگی دیتا ہے، اس کی روح واپس اس کے جسم میں صبح جاگتے ہی لوٹا دی جاتی ہے، اور جن کی موت نیند کے اندر لکھی ہوتی ہے ان کی روح واپس نہیں آتی. اسی لیے آپ نے ضرور یہ سنا ہوگا کہ فلاں شخص سویا تو پھر اٹھا ہی نہیں، کیونکہ اس کی وہ روح جس پر اس کی زندگی کا دار و مدار تھا وہ اس کو واپس نہیں دی گئی. تو یاد رکھیے، ہماری زندگی اور ہماری موت ٹوٹلی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کنٹرول میں ہے. اس لیے ہر روز جب صبح ہمیں زندگی کا ایک اور دن ملتا ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ مجھے ایک اور دن مل گیا، اور پھر خوش ہونا چاہیے کہ مجھے اپنی آخرت کی کمائی کے لیے مزید وقت مل گیا ہے. اور یاد رکھیے کہ جب انسان شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم نے شکر ادا کیا تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا. جو بندہ شکر گزار ہوتا ہے، گریٹفل ہوتا ہے، اس کی نعمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. پھر آپ دیکھیے کہ ہم عام طور پر بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اللہ کی تعریف کیوں کریں. ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. اگر یہ پہاڑ اور یہ درخت اور یہ پھول اور پھل اور یہ پتے اور یہ تمام چیزیں اللہ کی تسبیح کرتی ہیں، تو پھر ہم پیچھے کیوں رہیں؟ ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے افضل المخلوقات بنایا ہے، باقی چیزوں کو ہمارے لیے بنایا ہے. اگر آپ کے گھر میں لگا ہوا درخت اللہ کی تسبیح کر رہا ہے اور آپ سو ہی رہے ہیں، تو آپ سوچئے
کہ پھر اللہ کے نزدیک وہ درخت زیادہ اچھا ہے جو اس کی تعریف کر رہا ہے، یا وہ انسان جو شیطان کے بہکاوے میں آ کے غافل ہو کے نماز کے وقت میں سو رہا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. ساتوں آسمان اور زمین اس کی تسبیح کرتے ہیں، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی، اور جو بھی ان میں چیزیں ہیں وہ بھی، اور کوئی بھی چیز ایسی نہیں مگر وہ اس کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتی ہے، لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھتے نہیں. یعنی انسان کو ان کی زبان نہیں معلوم، ان کی تسبیح کا طریقہ نہیں معلوم. بے شک وہ ہمیشہ سے بردبار نہایت بخشنے والا ہے، یعنی اللہ رب العزت انسانوں کو معاف کر دیتا ہے کہ جس وقت ساری کائنات اللہ کی حمد بیان کر رہی ہوتی ہے، سارے فرشتے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہاں ایک انسان جس کو اختیار دیا گیا، جس کو اللہ تعالیٰ نے چوائس دے دی ہے، وہ اپنی چوائس سے اللہ کی عبادت کرے تو ساری مخلوق سے افضل ہو جاتا ہے، اور جب وہ اللہ کی دی ہوئی اس آزادی سے فائدہ نہیں اٹھاتا اور اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو ساری مخلوقات سے زیادہ نچلا ہو جاتا ہے. ثم رددناہ اسفل سافلین. اسفل سافلین، سافل کہتے ہیں نیچے گرنے والے کو، اور اسفل جو سب سے نیچے جا گرے. جب ساری کائنات اللہ کا ذکر کرے گی اور انسان نہیں کرے گا تو انسان تو پیچھے رہ جائے گا نا، اس کو تو عزت اسی میں ملے گی کہ وہ اپنی چوائس سے یہ سب کچھ کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سب سے افضل بندے وہ ہوں گے جو کثرت سے اللہ کی تعریف کرنے والے ہیں. تو اس لیے جو نعمت بھی آپ کو ملے اس پر الحمدللہ ضرور کہیے. حدیث میں آتا ہے الحمدللہ کہنا میزان کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے. اتنا بڑا کلمہ ہے یہ کہ اللہ میں تیری تعریف کرتی، تیری حمد و ثنا کرتی ہوں. پھر اسی طرح اگر انسان پانی کا ایک گھونٹ بھی پیتا ہے، ایک گھونٹ، اور اس کے بعد الحمدللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے. اب آپ صبح کے وقت اٹھ گئے، صبح کے وقت اٹھ کر آپ نے دعا پڑھی، زندگی ملنے پر اللہ کا شکر ادا کیا. اب اس شکر کا عملی طریقہ کیا ہے کہ آپ نماز فجر ادا کریں. تو اٹھنے کے بعد پہلا کام نماز فجر ادا کرنا ہے، کیونکہ سورج نکلنے کے ساتھ ہی نماز فجر کا وقت چلا جاتا ہے، تو اس کو ود ان ٹائم، ود ان لمٹس ہمیں ادا کرنا ہوتا ہے. فجر کی نماز جو ہے یہ عمل کی پہلی بنیاد ہے. اس وقت آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ اللہ کے بندے ہیں یا اپنے نفس کے بندے ہیں. جو نفس کے بندے ہوتے ہیں وہ اپنی مرضی کے کام کرتے ہیں اٹھ کے، اور جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں، جو اللہ کی عبادت گزار ہوتے ہیں، وہ پہلا کام کیا کرتے ہیں؟ نماز ادا کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے بندوں پر پانچ نمازیں فرض کی ہیں، جس نے انہیں ادا کیا اور ان کا حق ہلکا سمجھتے ہوئے ان میں سے کچھ کیا، تو اللہ کا اس کے لیے قیامت کے دن کے لیے یہ وعدہ ہے کہ اس کو جنت میں ضرور داخل فرمائے، اور جس نے ان نمازوں کیا مگر ان کا حق ہلکا سمجھتے ہوئے ان میں سے کچھ ضائع کر دیا تو اللہ کا اس عہد نہیں، وہ چاہے تو عذاب دے اور چاہے تو معاف فرما دے. لہذا نماز کو معمولی چیز نہیں سمجھنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی صبح کے بعد اور عصر کی نماز کے بعد فرشتوں سے بندوں کا حال پوچھتے ہیں کہ جب تم گئے تھے، یہ تو آپ کو معلوم ہے نا، ہمارے دائیں بائیں کرام کاتبین ہیں، دو فرشتے ہیں. ان کی ڈیوٹی 24 آور کی نہیں ہوتی، ان کی ڈیوٹی 12 آور ہوتی ہے، اور یہ فجر اور اپنی ڈیوٹی تبدیل کر دیتے ہیں. جو فجر کے وقت آتے ہیں وہ عصر کے وقت تک ہم نے جو کچھ کیا ہوتا ہے وہ سارا لکھ کر واپس لے جاتے ہیں، اور وہاں سے نیکسٹ فریش فرشتے آ جاتے ہیں جو اگلے وقت کے لیے، ہم پوری رات کے لیے ہمارے اعمال لکھتے ہیں، اور پھر وہ فجر کے وقت واپس جاتے ہیں اور نئے فرشتے فجر کے وقت ہمارے پاس آ جاتے ہیں. جب یہ واپس جانتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خود ان سے پوچھتے ہیں کہ تم نے بندوں کو کس حال میں چھوڑا،
وہ کہتے ہیں ہم نے اس حال میں چھوڑا کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے اور اس حال میں ان کے پاس پہنچے کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے. تو جو شخص فجر اور عصر کی نماز کا اہتمام کرتا ہے اس کی ڈیلی رپورٹ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس بہت بہترین جاتی ہے کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے. پھر قیامت کے دن سب سے پہلا سوال بھی کس کے بارے میں ہوگا؟ نماز کے بارے میں. اگر نماز درست ہوئی تو ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی, اور اگر نماز درست نہیں تو سارے اعمال میں بگاڑ آ جائے گا. صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آدمی ہرگز آگ میں نہیں جائے گا جس نے سورج نکلنے سے پہلے غروب ہونے سے پہلے نماز پڑھی, یعنی فجر اور عصر کی نماز پڑھی. اور نماز پڑھنے سے اللہ تعالی بندے کے رزق کا وعدہ بھی کرتے ہیں. فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ, اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور اس پر خوب پاکار بند رہیے, ہم تم سے کسی رزق کا مطالبہ نہیں کرتے, ہم ہی تمہیں رزق دیں گے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو شخص اپنی عبادت صحیح طور پر کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کو تنہا نہیں چھوڑتا. نماز سے انسان کے گھر میں برکت آتی ہے, اس لیے خود بھی نماز ادا کرنی چاہیے اور گھر والوں کو بھی اس کا حکم دینا چاہیے. فجر کی سنتوں کو کبھی نہ چھوڑیں. صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر سے پہلے کی دو رکعتیں دنیا اور جو کچھ اس میں ہے اس سے بہتر ہے. فجر کی سنتیں بہتر کس سے؟ پوری دنیا سے. اگر آپ کو پوری دنیا بھی مل جائے تو بھی وہ کم ہے بنسبت اس کے کہ آپ دو رکعت نماز سنت ادا کریں, اور اگر سنت کا اتنا بڑا اجر ہے تو پھر فرض کا کیا ہوگا. یاد رکھیے فجر کے وقت سنت ہے, فجر کے وقت سونا درست نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی جو رات سے لے کر صبح تک سوتا رہا, آپ اس کے بارے میں فرمایا یہ وہ شخص ہے جس کے کان میں شیطان نے پیشاب کر دیا تھا. شیطان بھی ہم نے نہیں دیکھا اور اس کا پیشاب بھی نہیں دیکھا, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تو بات درست, کیونکہ آپ صادق اور امین تھے. یہ بات تو ہم سب جانتے ہیں, سبھی مانتے ہیں. مراد اس سے یہ ہے کہ اس شخص کے اوپر خوب نحوست طاری ہوگی. اسی لیے آپ لیٹ اٹھتے ہیں, نماز نہیں ادا کرتے, اللہ کا ذکر نہیں کرتے, آپ کی طبیعت سارا دن بوجھل رہتی ہے. پھر آپ کی کوشش یہ ہو کہ نماز خشوع کے ساتھ پڑھیں. خشوع نماز میں رونا دھونا, بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگ نماز میں بہت روتے ہیں لہٰذا ان کی نماز زیادہ خشوع والی ہے, ایسا نہیں. رونا خشوع نہیں ہوتا بلکہ دل کا متوجہ ہونا اور اعضاء کا پرسکون ہونا, اس کو خشوع کہتے ہیں. اگر ہو سکے تو یہ ڈور کھول دیں کیونکہ تھوڑا سٹفی ہو رہا ہے تاکہ فریش ایئر اندر آتی رہے. خشوع کس کو کہتے ہیں؟ جی ہاں, دل کا متوجہ ہونا اور اعضاء کا پرسکون ہونا. یعنی نماز میں ہمیں ہلنا نہیں چاہیے, دائیں بائیں نہیں ہونا چاہیے, ایسے بھی جھوم جھوم کے بھی نماز نہیں پڑھنی چاہیے. نماز میں سٹل بالکل ساکت کھڑے ہونا چاہیے کہ اگر کوئی پرندہ بھی آ کے بیٹھ جائے تو وہ بیٹھا رہے کہ یہ شخص شاید یہ کوئی پول ہے یا کچھ اور ہے. اور اس بات کا خیال رکھنا کہ میں اللہ کے سامنے کھڑی ہوں, اس سے خشوع آتا ہے. بہت سے لوگ یہ کوئسچن کرتے ہیں نماز کیسے آئیں, بس یہ سوچ لیں نماز پڑھنے سے پہلے کہ میں اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے کھڑی ہوں, پھر اپنے رب سے سرگوشیاں کریں, چپکے چپکے باتیں کریں, یعنی نماز کے الفاظ ادا کریں.
خشوع کے بغیر نماز ایسے ہی ہے جیسے روح کے بغیر جسم. خشوع نماز کی روح ہے. اور کامیاب ہونے والے مومنوں کی صفت یہ ہے, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, یقیناً فلاح پا گئے وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب کوئی شخص نماز پڑھتا ہے تو وہ اپنے رب تبارک و تعالی سے سرگوشی کرتا ہے, چنانچہ اسے معلوم ہونا چاہیے کہ وہ اپنے رب سے کیا سرگوشی کر رہا ہے. لہذا جب آپ نماز میں ہوں تو کھڑے بھی بہت خاموشی, یعنی بہت سکون کے ساتھ کھڑے ہوں, رکوع میں جائیں تو ٹک جائیں پھر کھڑے ہوں, سجدے میں جائیں تو ماتھا اور ناک آپ کا زمین پر ٹک جائے, اور تسبیحات پڑھیں ہر ہڈی اپنے جوڑ پر آ جائے اور پھر آپ سیدھے کھڑے ہوں. یعنی یہ نہیں کہ آپ رکوع میں گئے ہیں ایسے جلدی سے نیچے ہوئے پھر کھڑے ہو گئے پھر جلدی سے سجدہ. کئی لوگ تو دونوں سجدے بس ایک ہی دفعہ سر رکھ کے دو دفعہ مار کے اٹھ جاتے ہیں, یہ تو سجدہ نہیں ہوتا. ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں, نماز میں یہ سوچ ہمارے اوپر چھائی رہے, غالب رہے کہ میں اللہ کے سامنے ہوں, میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. اور اجر کو بھی سامنے رکھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم جب بھی کوئی سجدہ کرتے ہو تو اللہ اس سجدے کی وجہ سے تمہارا ایک درجہ بڑھا دیتا ہے. ہر سجدے کی وجہ سے ایک درجہ بڑھ جاتا ہے, اور اسی کے ذریعے تمہاری ایک خطا بھی مٹا دیتا ہے. تو یاد رہے گی یہ بات, سجدے سے کیا ملے گا, سجدے سے کیا ملے گا, ایک درجہ بلندی, یعنی پہلے جنت میں جہاں مقام تھا اس سے اوپر ہو گئے, اوپر اوپر اوپر. اور کیا ملتا ہے, ایک خطا مٹ جاتی ہے, ایک غلطی صاف ہو جاتی. نماز کے بعد فوراً مصلی سے نہیں اٹھے, بیٹھے رہیں, ذکر اذکار کریں. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا بہت بڑا اجر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تک تم اپنے اس مصلے پر بیٹھے رہو جہاں تم نے نماز پڑھی تھی اور بے وضو نہ ہو, یعنی وضو نہ ٹوٹے, تو فرشتے تمہارے لیے دعا کرتے رہتے ہیں, اللہم اغفر لہو, اللہم ارحمہ, اے اللہ اس کو بخش دے, اے اللہ اس پر رحم فرما دے. تو کیا کرنا چاہیے پھر, اپنی جگہ پر تھوڑی دیر بیٹھ کے تسبیحات کر کے دعائیں فرشتوں کی لے کے پھر اٹھیں. اب یہ جو تسبیحات ہیں نا, دو طرح سے ہیں, ایک تو ہے 33-33 بار, دوسری ہے اور آخری بار 33 مرتبہ اللہ اکبر, اور پھر آخری بار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. تو یوں کہنے سے 34 دفعہ ہو جاتا ہے, اور پوری یعنی حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ اس نے اپنی تسبیح پوری کر لی. اب آپ دیکھیے کہ اگر آپ کے پاس وقت نہیں اور آپ کو جلدی کسی کام سے جانا ہے تو پھر آپ کتنی دفعہ پڑھ لیں, 10-10 دفعہ. کیا پڑھیں گے, کیسے پڑھیں گے, سبحان اللہ سبحان اللہ دو دفعہ چھوٹی انگلی کو پریس کریں گے, یا چھوٹی انگلی جو ہے وہ آپ کے انگوٹھے کے ساتھ لگے گی, ٹھیک ہے, تو آپ کو نمبر یاد رہے گا, سبحان اللہ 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 سبحان اللہ, اور پھر سبحان اللہ پورے 10 ہو گئے. تو 10-10 بار تینوں تسبیحات پڑھ لیں, 10 بار سبحان اللہ, 10 بار الحمدللہ, اور 10 بار اللہ اکبر. اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا,
دو خصلتیں یا دو عادتیں ایسی ہیں کہ اگر کوئی مسلمان بندہ ان کی پابندی کر لے تو جنت میں داخل ہوگا اور وہ بہت آسان ہے، مگر ان پر عمل کرنے والے بہت کم ہیں۔ ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ اور 10 مرتبہ اللہ اکبر کہے تو زبان کی ادائیگی کے اعتبار سے 150 بار ہے، اور مجموعی طور پر 5 نمازوں کے بعد جو عمل ترازو میں رکھا جائے تو 1500 ہے۔ کتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اجر لکھا ہے آپ کے لیے، اور اگر آپ نہیں پڑھتے، چھوڑ کے اٹھ جاتے، کتنی دیر لگتی ہے؟ 1 منٹ، 2 منٹ، 2 بھی نہیں لگتے۔ ہم اپنا فون، سیل فون بھی جا نماز کے ساتھ رکھ کے بیٹھتے ہیں، جو سلام پھیرا فٹافٹ فون اٹھا لیا۔ اور اگر ہمارے کام کا کوئی میسج نہ ہو تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ کچھ بھی مل جائے وہ چلا لیتے ہیں، اور اتنے بڑے خیر اور خزانے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ پھر ایک اور بات یہ ہے کہ اگر انگلیوں پہ تسبیح کریں گے تو زیادہ ثواب ہوگا، انگلیاں گواہ بن جائیں گی، لہذا خوبصورتی کے ساتھ انگلیوں کو استعمال کرنا ہے۔ جیسے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، الحمدللہ الحمدللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، یعنی اس طرح بھی آپ کر سکتے ہیں۔ پھر ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھیں، اس کا کیا ثواب ہوتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے والے کو موت کے علاوہ کوئی چیز جنت میں لے جانے سے نہیں روک سکتی۔ یعنی دنیا میں رہتے ہوئے تو آپ جنت میں نہیں جا سکتے، مرنے کے بعد بھی جنت میں وہ جائے گا جو اللہ کا پسندیدہ ہوگا، اور جو اللہ کا پسندیدہ ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی خوشخبریاں بھی سنائی ہیں، اس کے لیے آسانیاں بھی کی ہیں۔ اور یہاں پر کیا آسانی کی گئی ہے کہ جب یعنی انسان اپنی یعنی ان چیزوں کو پابندی سے پڑھے گا تو پھر اس کے لیے جنت کا رستہ آسان ہو جائے گا۔ اچھا، قیامت کے دن ہماری انگلیوں سے بھی سوال ہوگا، تو جب ہم ان پہ ذکر کریں گے تو یہ ہمارے حق میں بولیں گی۔ قرآن مجید میں آتا ہے نا، وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ، ہم سے کلام کریں گے ان کے ہاتھ اور پاؤں۔ پھر ہر نماز کے بعد قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ، قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقْ، قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ، اگر آپ کو وسوسے ستاتے ہوں، شیطان پریشان کرتا ہو، آپ کو کوئی تکلیف بیماری ہو، تو آپ یہ تینوں کل ہاتھ پہ پڑھ کے پھونک مار کے ہاتھ میں، چہرے اور سر اور بازو اور ان سب پر خود ہی پیر لیا کریں۔ اس سے آپ بہت اچھا فیل کریں گے، بہت لائٹ فیل کریں گے۔ اگر آپ کو کوئی تھکاوٹ ہوئی بھی ہے، آپ کو کوئی بیماری ہے، کچھ بھی ہے، تو آپ اس کو اپنا معمول بنا لیں۔ پھر صبح کے اذکار پوری توجہ کے ساتھ کریں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اے ایمان والو اللہ کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ یہ کون کہہ رہا ہے کہ اللہ کو زیادہ یاد کیا کرو؟ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ یس، ماشاءاللہ، بہت دھیان سے سن رہے ہیں اسی لیے جواب دے رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سن رہا ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو، اذکر اللہ ذکراً کثیرا، اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو، اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کیا کرو۔ تو صبح و شام سبحان اللہ و بحمدہ پڑھنے والا، جو پوری تسبیح ہے 100 دفعہ پڑھنا چاہیے، پڑھنے والا جو ہے اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اور تسبیح جو ہے یہ ڈپریشن کا علاج بھی ہے، انسان کے دل کا غم، دکھ، پریشانی بھی ختم ہوتی اس سے۔ پھر اسی طرح آپ نے فرمایا، جو شخص یہ تسبیح پڑھتا ہے سبحان اللہ و بحمدہ، قیامت کے دن
اس سے زیادہ افضل کوئی بھی نہیں لائے گا، قیامت کے دن اس سے زیادہ افضل عمل کسی کا بھی نہیں ہوگا، اور سوائے اس کے جس نے اس کے برابر یہ سے زیادہ پڑھا ہو۔ پھر اسی طرح اگر ہو سکے، جیسے بزرگ خواتین ہوتی ہیں تو وہ فجر کی نماز سے سورج طلوع ہونے تک بیٹھے رہے مصلے پر۔ جو اسکول کے بچے تو ظاہر ہے انہیں اسکول جانا ہوگا، تیاری کرنی ہوگی، لیکن تیاری کرتے کرتے اللہ کا ذکر کرتے رہیں۔ پھر اسی طرح یہ صبح شام کی اذکار ہے نا، یہ بھی بڑے فائدے کی چیز ہے۔ صبح شام کے اذکار کے بارے میں شیخ ابن عثیمین کہتے ہیں کہ صبح شام کے اذکار اپنے پڑھنے والوں کے لیے اس قدر وسیع، عظیم فوائد اور برکتوں پر مشتمل ہے کہ اس کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ صبح شام کے اذکار دل اور روح کی غذا ہے، دل میں سکینت ہوتی ہے، اطمینان ہوتا ہے، راحت اور مسرت حاصل ہوتی ہے۔ پھر اسی طرح یہ اذکار دنیا اور آخرت میں سلامت رہنے کا ذریعہ ہے، جو شخص یہ اذکار پڑھے گا وہ سلامت رہے گا۔ پھر یہ خیر و برکت کا دروازہ کھولنے والے کلمات ہیں۔ پھر اسی طرح جو شخص صبح کے وقت ان کو پڑھ لیتا ہے اس کے لیے خیر و برکت کا دروازہ کھل جاتا ہے۔ پھر اسی طرح انسان شر کے واقع ہونے سے پہلے اور واقع ہونے کے بعد اسے ہٹانے کا ذریعہ بھی بنائے، یعنی ذکر کو۔ پھر آپ دیکھیے کہ ذکر کرتے ہوئے انسان اللہ کی نعمتوں کو یاد کرتا ہے، اس کی مہربانی کو یاد کرتا ہے، اللہ کے سامنے اپنے عجز و انکساری کا اظہار کرتا ہے، اور پھر یہ ذکر جو ہیں یہ انسان کے لیے دشمن کے مقابلے میں جیسے زرہ ہوتی ہے نا، ویسے ہی ہیں۔ صبح شام کے اذکار کے بعد آپ قرآن مجید کھولیں، چاہے ایک صفحہ پڑھیں چاہے آدھا صفحہ پڑھیں، کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے ان قرآن الفجری کان مشہودا، کہ فجر کے وقت کا قرآن، اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ ہر ایک اپنی اپنی سہولت کے مطابق قرآن مجید کا کچھ حصہ ضرور پڑھیں۔ قرآن غموں کا علاج ہے، سکون کا ذریعہ ہے۔ قرآن کی تلاوت سے اجر ملتا ہے، ایک حرف کے نتیجے میں کیا ملتا ہے؟ 10 نیکیاں۔ اور پھر کہتے ہیں کہ الف لام میم یہ بھی حروف ہیں، یہ بھی قرآن کے حروف ہیں، صرف یہ کہنے سے الف لام میم کتنی نیکیاں مل جاتی ہیں؟ جی ہاں، 30 نیکیاں۔ پھر آپ دیکھیں کہ جن گھروں میں قرآن پڑھا جاتا ہے وہ گھر اپنے رہنے والوں کے لیے کھلا ہو جاتا ہے، اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، شیاطین اس گھر کو چھوڑ دیتے ہیں، اس کی خیر و برکت بڑھ جاتی ہے۔ پھر اسی طرح اگر وقت ہو تو اسکول جانے سے پہلے آپ تھوڑا سا ترجمے سے قرآن ضرور پڑھ لیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ میں نے اسلامک یعنی دینی تعلیم جو ہے باقاعدہ کسی مدرسے میں داخل ہو کر نہیں لی، لیکن ان کے مدرسوں میں جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ان میں سے بہت سی کتابیں میں نے اپنے والد سے پڑھی۔ اور ہمارا یہ پڑھنے کا سٹڈی ٹائم کون سا ہوتا تھا؟ فجر کی نماز کے بعد۔ فجر کی نماز کے بعد، وہ اتنا بابرکت وقت ہے کہ اس میں آپ تھوڑا سا بھی کوئی کام کریں گے تو بہت جلدی نمٹ جاتا ہے۔ اور جن گھروں میں قرآن پڑھا جاتا ہے، حضرت ابو ہریرہ کہا کرتے تھے بے شک قرآن پڑھنے کی وجہ سے گھر اپنے رہنے والوں کے لیے بہت کھلا ہو جاتا ہے، کشادہ ہو جاتا ہے، اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، شیاطین اس گھر کو چھوڑ دیتے ہیں، اس کی خیر و برکت حاصل ہوتی ہے۔ پھر اسی طرح قرآن مجید کو اپنا دوست بنا لیں، ہر جگہ آپ کے ساتھ ہونا چاہیے،
اب تو خیر موبائل کے ذریعے ویسے بھی ساتھ ہوتا ہے اگر آپ نے قرآن مجید کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے, اور اس میں بک مارک بھی ہوتا ہے, جتنا آپ پڑھ لیں ایک دن وہاں بک مارک لگا دیں, پھر آگے پھر آگے, اور اس طرح آپ پڑھتے چلے جائیں. قبر میں جب انسان کو لٹایا جائے گا, ہم سب نے جانا ہے نا قبر میں, اس میں تو کسی کو شک نہیں, ہم نے مرنا تو ہے ہی, انسان ہمیشہ کے لیے تو یہاں آیا نہیں. قبر میں جب کوئی مر جاتا ہے تو اس کو جب دفناتے ہیں, اس کے اندر رکھتے ہیں, تو قرآن جو ہے وہ بندے کے سرہانے کی طرف آ جاتا ہے, سر کی طرف, اور پھر وہ کہتا ہے, یعنی کہ فرشتہ جب اس کو عذاب دینے لگتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں تو قرآن پڑھتا اور پڑھاتا ہوں, اور پھر تلاوت قرآن کا جو ثواب ہوتا ہے وہ اس جگہ پر آ جاتا ہے, اور وہ فرشتہ اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. جب فرشتہ سامنے سے آتا ہے تو صدقہ اس کو پرے دھکیل دیتا ہے, اور جب اس کے پاؤں کی طرف سے آتا ہے تو مساجد کی طرف چل کر جانا اسے دور کر دیتا ہے. پھر اس کے بعد دو رکعت نماز اشراق, یہ ہمارے جسم کے 360 جوڑوں کا, یعنی 360 ہڈیوں کا کیا ہے, یعنی اس کو پڑھ کے گویا ہم ایک ایٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں اپنے آپ کو. اس لیے جیسے رات کے نوافل اہمیت رکھتے ہیں اسی طرح دن کے نوافل بھی اہمیت رکھتے ہیں. تو بہت ضروری ہے کہ ہم تھوڑا سا وقت ضرور نکالیں, ہمارے جسم کا صدقہ ہے. ہم میں سے ہر روز تو ہر شخص صدقہ نہیں کر سکتا, اتنے پیسے تو نہیں ہوتے سب کے پاس, لیکن اگر آپ یہ دو نفل پڑھ لیتے ہیں تو آپ کے بدن کا صدقہ ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد یہ کہ ہم میں سے ہر ایک کو, چاہے وہ سکول میں جاتا ہے یا نہیں, زندگی کے ہر موڑ پر کیا کرنا چاہیے, اپنے لیے علم نافع میں اضافہ کرنا چاہیے. اچھی اچھی کتابیں پڑھیں, ماشاءاللہ آپ سکول کالجز میں جاتے ہیں, آپ کے پاس لائبریریز ہیں, آپ لائبریریز سے اچھی اچھی کتابیں نکلوائیں اور ان کا مطالعہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد سلام پھیرتے تھے تو یہ دعا کرتے تھے, اللہم انی اسألوک علما نافعا وعملا ورزقا طیبا وعملا متقبلا, اور پاکیزہ رزق, طیب رزق اور عمل قبول ہونے والا یہ نصیب کر. تو علم نافع کیا ہے؟ علم نافع وہ نفع مند علم ہے جس سے انسان کی دنیا بھی سنورتی ہے اور آخرت بھی. لہذا سکول کالج میں جو بھی آپ چیزیں ایسی پڑھ رہی ہیں جو آپ کو آئندہ زندگی میں کام آنے والی ہیں, تو وہ علم نافع ہے. پھر اس میں دینی علوم بھی آ جاتے ہیں, دنیاوی علوم بھی آ جاتے ہیں, اور پھر یہ کہ علم سیکھنے اور سکھانے کے لیے اپنے اوقات مقرر کریں. ہر وقت کتابیں لے کے نہ بیٹھے رہیں, گھر والے کو اسی کام کے لیے بلائیں اور آپ کہیں مجھے تو پڑھنا ہے, اور ان کو کتابیں دکھا کے تو پھر آپ آرام کریں, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا. پھر ناشتے کی باری آتی ہے, ناشتہ ضرور کریں اگرچہ کھجور ہی کھائیں. بہت سے بچے سکول میں بھوکے چل پڑتے ہیں اور پھر کینٹین پہ آ کر جیسی تیسی چیزیں کھا لیتے ہیں, بس پیٹ بھر لیتے ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ اگر آپ گھر سے ناشتہ کر کے چلیں گے, اور خاص طور پہ لڑکیوں کو کیلشیم کی بہت ضرورت ہوتی, اگر آپ ایک کپ دودھ اور دو کھجوریں بھی کھا کے گھر سے آ جائیں تو آپ کے لیے دوپہر تک آپ کا گزارا ہو سکتا ہے, کام چل سکتا ہے. لیکن اس سے جو دونوں چیزوں سے آپ کو انرجی ملے گی, آپ کی قوت میں اور زیادہ اضافہ ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دودھ کے علاوہ کوئی چیز ایسی نہیں جو کھانے اور پینے دونوں سے کفایت کرے, یعنی دودھ کو کھا بھی سکتے اور پی بھی سکتے. آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ وہ جم جاتا ہے, بازو کا دودھ دہی بن جاتا ہے, تو اس کو کھا لے اور دودھ کو پی لے.
پھر آپ دیکھیے کہ کھانے سے پہلے کیا کریں, کوئی بتائے گا؟ آپ میں سے کوئی بتائے گا؟ بسم اللہ. آغاز میں کیا پڑھتے ہیں؟ بسم اللہ, الحمدللہ. اگر شروع میں یاد نہیں رہا تو پھر کیا کریں؟ بسم اللہ اولہ و آخرہ. ٹھیک ہے. کھانا کھڑے ہو کے کھانا چاہیے یا بیٹھ کے؟ بیٹھ کے. چلتے پھرتے چیزیں اٹھا کے منہ میں نہ ڈالیں, ان کو اکٹھا کر کے رکھ دیں اور پھر کہیں بیٹھ جائیں اور پھر اطمینان سے کھاتے بھی رہیں اور ساتھ پڑھتے بھی رہیں. پھر دائیں ہاتھ سے کھانا چاہیے یا بائیں ہاتھ سے؟ دائیں ہاتھ سے. ہر لقمہ اور ہر گھونٹ لے کر کیا پڑھنا چاہیے؟ الحمدللہ. اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ کیا فائدہ ہوتا ہے ایک دفعہ الحمدللہ کہنے سے؟ میزان نیکیوں سے بھر جاتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنی حمد بہت پسند ہے. پھر آپ دیکھیے کھانا کھانے کے بعد کی دعائیں کس کس کو آتی؟ ماشاءاللہ کچھ ہاتھ کھڑے ہیں. جس کو نہیں آتی, آپ لوگ کے ذہن بہت زرخیز ہیں, بہت جلدی آپ یاد کر سکتے ہیں. آپ یہ کر سکتے ہیں کہ کھانے کی دعائیں لے کے ان کا پوسٹر جو ہے وہ آپ گھر کے کسی وال پہ لگا لیں, جو کچن میں کھانا کھاتے ہوئے آپ کی نظر اس پہ پڑے, اور پہلے سے ہی تیاری کر لیں. کیونکہ اتنی ایج جب ہم نہیں نا کچھ پڑھتے تو پھر ہمیں پڑھنے کی عادت بھی نہیں ہوتی. تو لہٰذا بہت ضروری ہے کہ ہم کیا کریں؟ دعا پڑھیں. جو شخص یہ دعا پڑھے, الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ, اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. سبحان اللہ, یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں کھلا رہا ہے پلا رہا ہے اور ہم ایک اس کا شکر ادا کر دیتے ہیں کہ اللہ آپ نے مجھے کھانا دیا, آپ کا رزق ہے, میری کوئی قوت اور طاقت نہیں تھی اس کو لانے میں, تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں. پھر اسی طرح صبح صبح ایک نیت کرے, اور وہ کیا ہے؟ حیاتی کلہو للہ, میری ساری زندگی میرے رب کے لیے, اللہ کے لیے ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ میں وہ کام کروں گی جن سے میرا رب راضی ہوگا اور ان چیزوں کو چھوڑ دوں گی جن سے میرا رب ناراض ہوتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پسند کے کام کون کون سے ہیں؟ کوئی بتائے گا مجھے؟ اللہ تعالیٰ کن کاموں کو پسند کرتا ہے؟ اور ہمیں تو ٹپس پہ پتا ہونا چاہیے, ایک دو تین چار پانچ, جلدی جلدی جلدی. ٹھیک ہے, شاباش, ٹھیک ہے, بالکل. اور بیسیکلی ساری, ایک تو اللہ کی عبادت کرنا اور ساری مخلوق سے احسان کرنا, ہر بندے سے اچھی طرح پیش آنا, دوسروں کو معاف کر دینا, والدین کا احترام کرنا, ٹیچرز کا احترام کرنا, پیٹھ پیچھے بری بری باتیں نہیں کہنا. پھر اسی طرح اور بھی جتنے جانوروں کے ساتھ احسان, پھر اسی طرح پودے زیادہ سے زیادہ لگانا. پودا لگانے کا کیا ثواب ہے؟ کوئی بتائے گا؟ اور ہماری زندگی میں پودوں کا کتنا بڑا عمل دخل ہے, آپ سب پڑھتے ہوں گے اس کے بارے میں, کتنے زیادہ انوائرنمنٹ ایشوز ہو گئے ہیں, اور وہ زیادہ درخت کٹنے کی وجہ سے بڑی بڑی آبادیوں پر کالونیز بن گئی ہیں اور درخت کاٹ دیے گئے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے ہم اپنی زندگی کو خالص کریں کہ اللہ میری زندگی آپ کے لیے, اور پھر ہم ایمان کے ساتھ خوبصورت بنیں. یعنی بہت سے لوگ صرف میک اپ سے خوبصورت بننا چاہتے ہیں, ہمیں ایمان کے ساتھ, ایمان ہوتا ہے دل میں, اور جو دل میں ہوتا ہے وہ چہرے پہ آتا ہے. اگر ایمان دل کے اندر خوبصورت ہے نا, تو ہو ہی نہیں سکتا کہ چہرہ اس کو ریفلیکٹ نہ کرے. پھر اسی طرح قلبی طہارت کے ساتھ ساتھ
روح کی غذا اب تک آپ دے رہے تھے اس کو، اب جسمانی طہارت کا بھی خیال کریں۔ پاک صاف رہنے والوں کے بارے میں ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ شاباش، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، بے شک اللہ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور پاک صاف رہنے والوں سے، اللہ سبحانہ وتعالی پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ کس کو نہیں چاہیے اللہ کی محبت؟ ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے ہوتی ہے۔ لہذا اللہ کی محبت ان لوگوں کے لیے ہے جو پاکیزگی کا اہتمام کریں گے۔ پھر آپ دیکھیے کہ طہارت میں جسم، ناخن، بدن، سکن، بال، ان سب کی طہارت کا خیال کرنا چاہیے۔ مسواک کرنا، مسواک کرنے کے کیا فائدے ہیں؟ آپ میں سے کوئی بتائے گا؟ جی، کوئی ایک شخص بتائے؟ جی، رب کی منہ کی پاکیزگی اور رب کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے۔ شابش۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اتنی کثرت سے مسواک کرتے تھے کہ دن یا رات میں جب بھی سو کر اٹھتے تھے تو وضو سے پہلے آپ مسواک کیا کرتے تھے، وضو سے بھی پہلے مسواک۔ پھر وضو کے بعد کی دعا، اس کے پڑھنے کا کیا ثواب ہے؟ جو شخص وضو کرے اور اچھی طرح وضو کرے اور یہ دعا پڑھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، یہ دعا بھی ساتھ ہی لگا لے۔ ایک قرآنی دعا ہے اور ایک مسنون دعا ہے۔ وضو کے بعد اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے۔ کتنی مختصر سی دعا ہے اور کتنا اچھا اکرام ہوگا۔ پھر اذان اگر سنتے ہیں تو اذان کا جواب دینا ہے، اور اذان کا جواب دے کر دعائیں بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں۔ یعنی اگر آپ اذان سنتے ہیں اور کسی ایک، کیونکہ ہمارے ملک میں کیا ہوتا ہے، ایک وقت میں سارے شروع ہو جاتے ہیں، پھر ایک کی بھی سمجھ نہیں آتی بعض اوقات تو، لیکن جو ایک سمجھ آ جائے اس کو سن کر آپ جواب دے دیں تو پھر ہر ہر اذان جو ہو رہی ہے اس کا جواب دینے کی ضرورت نہیں رہتی۔ پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ اپنے رب کے ساتھ اپنا توکل جو ہے وہ مضبوط کریں، رب پر بھروسہ کریں، کوئی غم کی خبر سنیں، کوئی پریشانی کی سنیں، کوئی تکلیف ہو، کوئی مزری ہو، فوراً اپنے رب کی طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں، رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا، مشرق و مغرب کا رب، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کو اپنا کارساز بنا لو، اس کو اپنا مددگار بناؤ۔ پھر اپنے اندر توکل پیدا کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اللہ پر ویسا توکل کرو جیسا کہ اس کے کرنے کا حق ہے، یعنی پوری طرح توکل کر لو، تو وہ تمہیں اسی طرح روزی دے گا جس طرح وہ پرندوں کو دیتا ہے، صبح کو وہ بھوکے پیٹ اٹھتے ہیں اور شام کو پیٹ بھر کے جاتے ہیں، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی انہیں ہر نعمت عطا کر دیتا ہے۔ پھر اسی طرح ہر طرح کے حالات میں پر امید رہیں، ہر طرح کے حالات میں پر امید رہنا، مایوس نہیں ہونا۔ مایوسی کیا ہوتی ہے؟ جی جی ہاں، تو مشکل سے مشکل معاملہ بھی آ جائے تو آپ یہ سمجھیں کہ اللہ تعالی کے بس میں ہے اس کو حل کرنا۔ پھر اپنا کام کاج شروع کریں، چاہے گھر میں کچن میں کام کرنا یا کوئی اور کام کرنا ہے، ساتھ ساتھ غور و فکر جاری رکھے۔ اور اس سلسلے میں خصوصی طور پر قرآن مجید کو نہیں بھولیں۔ قرآن مجید کے بارے میں
قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی کا جو ذکر ہے اور غور و فکر ہے اس کے بارے میں بہت سی آیات آتی ہیں، اپنا کام کاج کرتے ہوئے خوب ذکر کرتے رہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، پھر ساتھ ساتھ توبہ بھی کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کوئی غلطی ہو تو مجھے معاف کر دے. استغفار کے بھی فائدے ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اپنے رب سے معافی مانگ لو، یقیناً وہ بہت معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر برستی ہوئی بارش اتارے گا، وہ مالوں اور بیٹوں کے ساتھ تمہاری مدد کرے گا، تمہیں باغات عطا کرے گا، تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. یہ سارے فائدے کس سے ہیں؟ استغفار کرنے، استغفر اللہ، استغفر. ویسے تو استغفار کے کئی سیگے ہیں، لیکن کم از کم اگر ہم استغفر اللہ بھی کہتے رہیں، اللہم اغفر لی بھی کہتے رہیں، اللہ مجھے بخش دے بھی کہتے رہیں، تو انشاءاللہ اس کے بہت سے فائدے آپ کو حاصل ہوں گے. پھر ایک اور بات یہ کہ وقت کا بہتر سے بہتر استعمال کریں. جو آپ کے پڑھنے کے، اگر آپ سکول کالج جاتے ہیں، کوئی کلاس نہیں چھوڑیں، اپنے ٹیچرز کی رسپیکٹ کریں، جو وہ کہتے ہیں وہ کر لیں. بعض ٹیچرز ذرا سخت ہوتے ہیں، مائنڈ نہ کریں، ان کی سختی زندگی میں آپ کو بہت فائدہ دے جائے گی. اپنے سارے دن کو پروڈکٹیو بنائیں. پروڈکٹیو ڈے کیسے گزرتا ہے؟ پورے دن میں جو کام آپ نے کرنے ہیں ان کی لسٹ بنا لیں، اور پھر اپنے آپ سے پوچھیں یہ میں نے کیوں کرنا ہے. بے سوچے سمجھے کاموں میں ہاتھ نہ ڈالیں، پلان کر کے کام کریں، اور جو کام ایسے ہی فضول میں ہو جاتے ہیں ان کی بھی لسٹ بنا لیں، ان پہ غور کریں کہ کیا واقعی اس کی ضرورت ہے. اور جن کاموں سے آپ کو نقصان ہوا، کوئی جھگڑا فساد ہوا یا کوئی اور غلط چیز ہو گئی، اس کی بھی لسٹ بنا لیں. اب ان میں سے تین طرح کے کام ہو گئے نا، ایک ہے بامقصد، ایک ہے بے مقصد، اور ایک ہے نقصان دہ. نقصان دہ کاموں پہ تو کراس لگا دیں، جیسے غیبت ہے، چگلی ہے، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہے، فتنہ فساد، ان پہ تو ان کے تو قریب بھی نہیں جانا. بے مقصد باتوں کو بھی چھوڑ دیں. قرآن مجید میں آتا ہے کہ کامیاب لوگ کون ہیں؟ جو لحو سے پرہیز کرتے ہیں. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو موردون. وہ جو لغو سے اعراض برتتے ہیں، لغو کو چھوڑ دیتے ہیں. پھر اسی طرح جو بھی کوئی کام کریں، کرنا ہو، اس کا ایک اینڈ ٹائم ضرور رکھیں کہ اتنے بجے تک مجھے یہ کام مکمل کر لینا ہے. جیسے ہوم ورک کرنا ہے آپ کو، تو اپنا اسکیڈول اس طرح کا بنائیں کہ مثلا مجھے شام کے 6 بجے تک اپنا ہوم ورک پورا کر لینا ہے. پھر اسی طرح بعض کام ہمیں مشکل لگتے ہیں، اس کے لیے روٹین بنائیں. یہ نہیں کہ کبھی کوئی کام شروع کر لیا، کبھی کوئی کر لیا. صبح سے شام تک آپ کا روزانہ کا ایک ٹائم ٹیبل ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کچھ دنوں میں آٹو پہ آ جائیں. اس میں آپ کو بہت سہولت ہو جائے گی. آپ نے جتنے ٹارگٹ سیٹ کیے ہوں گے، جو بھی آپ کے بامقصد کام ہوں گے، ایک تو تھے نا نقصان دہ، ایک بے مقصد اور ایک بامقصد، تو جو بامقصد کام ہے ان کی آپ کے سامنے لسٹ ہوگی، لہٰذا وہ آپ ان کی روٹین بنا لیں، ان کی عادات پختہ کر لیں کہ یہ چیزیں مجھے اپنی زندگی میں لازماً لے کر آنی ہے. پھر کچھ چیزیں ہمارے نفس پہ بڑی بھاری ہوتی ہیں، تو اپنے نفس کا تزکیہ بھی کرتے رہیں. یعنی اپنے اندر کی صفائی کرنا بے حد ضروری ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ ہم اگر ظاہر میں بھی اگر نہائیں نہ اور میلے کپڑے پہن کر ان کے اوپر پرفیوم چھڑک لیں تو کیا ہوگا؟ کسی کو خوشبو نہیں آئے گی. لہذا بہت ضروری ہے کہ ہم اگر خوشبو لگانی ہے تو پہلے نہائیں. تزکیہ جو ہے یہ عربی کا لفظ ہے جس کے دو کمپوننٹس ہوتے ہیں، ایک تخلیہ اور ایک تحلیہ. تخلیہ خا کے ساتھ ہے، تحلیہ ہا کے ساتھ ہے. تخلیہ کہتے ہیں خالی کرنا،
یعنی اپنے اندر سے وہ چیزیں نکال کے اس کو خالی کر لے جو آپ کو پنچ کر رہی ہیں، تکلیف دے رہی ہیں، بودر کر رہی ہیں، جو آپ کی بے چینی کا سبب بنتی ہیں، اضطراب کا سبب بنتی ہیں، ان سب کو باہر نکالیں. بدگمانیاں، حسد، نفرت، بغض اور اس طرح کی ساری چیزیں. اور تحلیہ کہتے ہیں، حلیہ عربی میں کہتے ہیں زیور کو، آرنمنٹ، یعنی اپنے آپ کو کیا کریں، سجائیں، پھر اپنے اوپر خوبصورت چیزیں رکھیں بھی، پہنے بھی ان کو، یعنی اچھی عادات اپنائیں بھی. خراب عادتیں نکالتے جائیں زندگی سے اور اچھی عادتیں ڈالتے جائیں، صرف ظاہر میں نہیں بلکہ دل کے اندر بھی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولکن حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا اور اسے تمہارے دلوں میں سجا دیا. اہل ایمان کے دلوں میں ایمان سجا ہوا ہوتا ہے، لہذا مشکل حالات ہوں، تنگی تکلیف کے ہوں، وہ خوش رہتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے ہمارا رب ہے، وہ رب پہ توکل کرتے ہیں، رب کے ان کے دلوں کے اندر ایک اطمینان ہوتا ہے. وہ کسی کے ساتھ خار نہیں رکھتے، کسی کے ساتھ دشمنی نہیں رکھتے، کسی کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں رکھتے، جس کی وجہ سے ان کے دلوں کے اندر ایک عجب طرح کا سرور اور اطمینان اور خوشی ہوتی ہے. اور اس کے لیے انسان کو اپنے نفس سے جہاد کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے ایفرٹ لگانی پڑتی ہے. قرآن مجید میں آتا ہے قد افلح من تزکا، وہ تو کامیاب ہو گیا جس نے پاکیزگی اختیار کر لی. ایک اور جگہ آتا ہے قد افلح من زکاہا، وہ کامیاب ہو گیا جس نے تو پاک کر لیا. پھر آپ دیکھیں دن کی پانچ نمازوں کی آپ نے حفاظت کرنی ہے. نماز قبر تک ساتھ جاتی ہے، اس کو حفاظت کرنا ہے، کیونکہ جب آپ قبر میں جائیں گے وہ آپ کی حفاظت کرے گی. دنیا میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ نماز کی حفاظت کرنی ہے، اور جب آپ قبر میں جائیں گے تو نماز آپ کی حفاظت کرے گی. جب عذاب آنے لگتا ہے نا قبر میں، تو نماز آ جاتی ہے، ایک طرف سر کی طرف قرآن آ جاتا ہے، ایک طرف نماز آ جاتی ہے، ایک طرف روزہ صدقہ خیرات پاؤں کی طرف آ جاتا ہے، اور بندے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں اور ہر طرح کے عذاب کو پیچھے دھکیل دیتے ہیں. پھر اسی طرح نماز صرف فرض نہ پڑھیں، سنت بھی پڑھا کریں. پھر آپ دیکھیے کہ ہر کام، جو بھی آپ کام کر رہے ہیں نا دن بھر میں، عادت سمجھ کر کریں. ملے گا کیا؟ آپ کی والدہ آپ سے پانی کا گلاس مانگتی ہیں اور آپ ان کو پانی پلا، بہت ثواب ملے گا. اس لیے جب امی بلائیں فوراً اٹھ کر جائیں، آپ عبادت کر رہے ہیں. جب اللہ تعالیٰ بلائیں تو نماز کی طرف جائیں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ عبادت کر رہے ہیں. اگر چھوٹا بھائی رو رہا ہے اور اس کو آپ سے کوئی کام ہے تو کیا کریں؟ اس کی بات سنیں، کیوں رو رہے ہیں؟ امی مصروف ہیں، وہ اس کو بہلا نہیں سکتی، آپ اس کو اٹھا لیں، آپ اس کو بہلا لیں، آپ اس کا خیال رکھیں، یہ بھی عبادت ہے. اگر گھر کی صفائی کرنا ہو تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی عبادت ہے، کیونکہ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے توبہ کرنے والوں سے اور پاک صاف رہنے والوں سے. اگر کھانا پکانا پڑے تو یہ بھی عبادت ہے. کیوں؟ کیونکہ بھوکے کو کھانا کھلانا جنت میں جانے والے جام سے، یہ عبادت ہے، جنت میں لے جانے والا کام ہے. ہمارا دین اتنا خوبصورت ہے کہ 24/7 جتنے بھی آپ کام اچھے اچھے کریں گے وہ سب عبادت ہے، وہ سب آپ کے اعمال نامے میں جمع ہو رہا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ یہ نہ کہا کریں وہ فلاں بہن بھی تو نہیں کرتی، میں کیوں کروں. یہ نہیں کہنا آپ نے، وہ بھائی نہیں کرتا، میں کیوں کروں. نہیں، نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے نکلیں. وہ نہیں کرتا، نہ کرے، مجھے کرنا ہے، میں جا رہی ہوں کرنے. دوسرے سے پہل کریں اور نیکی کے ہر کام میں کچھ نہ کچھ حصہ ڈالیں. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج تم میں سے کس نے روزہ رکھا ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے. عرض کیا میں نے. آپ نے پوچھا آج تم میں سے کس نے مریض کی عیادت کی ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے.
آپ نے فرمایا آج تم میں سے کس نے جنازے میں شرکت کی ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے. آپ نے پوچھا آج تم میں سے کس نے مسکین کو کھانا کھلایا؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے. اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی شخص کے لیے ایک ہی دن میں یہ ساری خصلتیں جمع ہو جائیں وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا. بلی کو آنے دیجئے گا گھبرائیے گا نہیں, چیخنا نہیں, کوئی بات نہیں, وہ بھی ڈری ہوئی ہے نا, یہ بھی عبادت ہے. بلی کو چلے گئی, چلی گئی بس, اب نجات پا گئی بیچاری. اس کو خوف سے بچانا بھی کیا ہے؟ عبادت ہے. یہ بھی عبادت کی آپ نے کہ آپ نے اس کو ڈانٹا نہیں, جھڑکا نہیں, چیخے نہیں, اس نہ وہ گھبرائے نہ آپ گھبرائے. وہ بیچاری کیا کر سکتی؟ آپ بڑے ہیں کہ بلی بڑی؟ کچھ لڑکیاں چھپکلی کو دیکھ کے چیخے مارنے لگتی, وہ چھپکلی بڑی ہے کہ آپ بڑے؟ کاکروچ بڑا ہے یا آپ بڑے؟ تو ایسی چیزوں کو دیکھ بہادر بنے. یعنی ہمیں بہادر رہنا چاہیے. پھر آپ دیکھیے کہ جہاں اچھے اچھے کام کرنے نا آپ نے, وہاں اللہ کی نافرمانی سے بھی بچنا ہے. کئی دفعہ غلط عادتیں پڑ جاتی ہیں, جیسے سیل فون پر, لیپ ٹاپ پر فضول فحش چیزیں دیکھنا, آنکھوں کا بھی گناہ ہوتا ہے, کانوں سے ایسے میوزک سنتے ہیں اس کا بھی گناہ ہوتا ہے. لہٰذا کیا کرنا ہے؟ ایسی چیزوں کو چھوڑ دینا ہے, نفس سے جہاد کرنا ہے. اور گناہوں کو انسان اسی وقت چھوڑ سکتا ہے جب اس کے سامنے جہنم ہوتا ہے کہ مجھے جہنم میں نہیں جانا, میں نے آگ میں نہیں جانا. پھر جس انسان سے بھی ملیں سلام میں پہل کریں, مسکرا کے ملیں, آپ اچھے اخلاق والے ہوں گے. اور جن کا اخلاق اچھا ہے وہ میزان میں جب نیکیاں تولی جائیں گی تو سب سے بھاری نیکیاں اخلاق کی ہوں گی. سب سے بڑا حق آپ کے والدین کا آپ پر ہے. والدین کو خوش کریں, ان کو حق کریں, ان کی پیشانی چومیں, ان کا ہاتھ پکڑ کے کس کریں. آج آپ سب نے گھر جا کر کیا کرنا ہے؟ اپنی امی کو حق کرنا ہے, جا کے السلام علیکم گلے ملے جا کے. آج میں ایک لیکچر سن کے آئی ہوں, یہ میری عبادت ہے. اور ان کو ناراض نہیں کرنا. اللہ کی عبادت کے بعد والدین کے ساتھ نیکی جو ہے وہ بہت بڑے نیکی کے کام ہو. اللہ تعالیٰ کئی بار قرآن مجید میں اللہ کی عبادت کے بعد والدین کے ساتھ اچھے سلوک کا حکم دیتے ہیں. وہ سب سے, انہوں نے سب سے زیادہ ہمارے لیے قربانیاں کی ہوتی ہیں. تکلیف اٹھا کے پیٹ میں رکھا, تکلیف اٹھا کے جنم دیا, تکلیف اٹھا کے دودھ پلایا, تکلیف اٹھا کے نیپیاں صاف کی, تکلیف اٹھا کے نہلایا دھلایا کھلایا پلایا, تکلیف اٹھا کے اسکول بھیجا, مشکل سے پیسے کمائے اور فیسیں دی. ان کے بہت احسان ہے ہم پر. اور ہم بڑے ہو کے کہتے ہیں آپ نے ہمارے لیے کیا کیا؟ کچھ نہیں کیا, سب کچھ انہوں نے ہی تو کیا ہے. اور کون کرتا ہے ہمارے لیے؟ جو ماں باپ کرتے ہیں. اور اگر وہ زندہ نہیں ہیں, دنیا سے جا چکے ہیں, ان کا آپ پر حق ہے کہ ان کو آپ روزانہ دعاؤں میں یاد رکھیں. ہر نماز کے اندر والدین کے لیے دعا کرنا نہ بھولیں. جو ربی جلنی پڑھتے ہیں تو وہ تو کہتے ہیں ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المومنین یوم یقوم الحساب. اس کے بعد یہ دعا بھی شامل کر لیں, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. پھر آپ دیکھیں سارے انسانوں کے لیے خیر کا باعث بنے, بائسز ختم کر دیں. یہ فلاں ہے, یہ فلاں ہے, یہ ایسا ہے, یہ ویسا. نہیں, ہمیں اپنی ذات سے ہر ایک کو فائدہ پہنچانا چاہیے. اگر کوئی اچھا نہیں بھی تو وہ اپنا خود ذمہ دار ہے اپنے عمل کا. ہمیں سب کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے. پھر اگر کوئی مانگنے والا آپ سے کچھ مانگ لے تو کیا کرنا چاہیے؟ دے دینا چاہیے. نہیں ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ کوئی اچھی سی بات کر لینی چاہیے اس سے. ڈانٹنا نہیں ہے. کچھ لوگ وہ گاڑیوں کے پاس آ کے وہ ناک کر لیتے ہیں نا, وہ پھر یہ تم لوگ نے کیا کام بنایا, وہ ہر وقت مانگتے رہے. ایسا کبھی نہیں کہنا, وہ بھی انسان ہے. آج وہ نیچے ہے, آپ اوپر بیٹھے ہیں. سوچے اگر یہ میں ہوتا یہاں پھر کیا کرتا.
اس لیے ہر انسان کے ساتھ مہربانی کا سلوک کریں، کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری. اگر ہم کسی انسان کے ساتھ مہربانی کریں گے اس کا بدلہ ضرور پائیں گے. ہمارا رب کئی گنا بڑھا کے بدلہ دیتا ہے، اس لیے کبھی بھی بخل نہ کریں کسی کے ساتھ اچھا کرنے میں، اور صلہ رب کے اوپر چھوڑ دیں، میں نے اس کا بدلہ اس سے لینا ہے. انسان کیا دے سکتے ہیں؟ انسان انسانوں کی محنتوں اور نیکیوں کا بدلہ نہیں دے سکتے، وہ رب ہی دیا کرتا ہے. اس لیے اپنے اعمال کو رب کے لیے خالص کر لیں، جہاں بھی ہوں خیر پھیلانے والے ہوں. خیر الناس ہی من ینفع الناس، اچھے لوگ وہ ہوتے ہیں جو لوگوں کو نفع پہنچاتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے، وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ، اللہ نے مجھے مبارک بنایا جہاں بھی میں ہوں، برکتیں ہی برکتیں. تو برکتیں کن لوگوں کی ہوتی ہیں؟ جو جہاں بیٹھتے ہیں لوگوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں. پھر پڑوسیوں کا خیال کرنا ہے آپ نے. اگر ہر روز مشکل ہے تو ویک میں ایک دن ضرور رکھیں کہ آپ اپنے نیبرز کا بھی خیال کریں، وہ کس حال میں ہیں، کچھ پکائیں تو ان کے لیے بھیج دیں، اگر کوئی بیمار ہے تو عادت کر دیں. گھر میں بھی سلام کو عام کریں. سلام صرف باہر کے لوگوں کے لیے نہیں ہوتا، گھر والوں کے لیے بھی ہوتا ہے. آس پاس کے لوگوں کے ساتھ تعاون کریں. اور یہ ذہن میں یاد رکھیں، ہر چیز لکھی جا رہی ہے، ہر چیز ریکارڈ ہو رہی ہے، ہر طرف کیمرے لگے ہوئے ہیں، ہر چیز ریزرو ہو رہی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے جا کر کھول دی جائے گی، انسان کے ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا اور اس کو دیکھ کے کہے گا، ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، سورۃ کہف کی آیت ہے. اس کتاب کو کیا ہے، اس نے نہ کوئی چھوٹی بات چھوڑی نہ کوئی بڑی بات چھوڑی، ہر چیز لکھ لی. لہذا اپنی زبان کی بھی حفاظت کرنی ہے، بلا ضرورت بات چیت نہیں کرنی، بے فائدہ چیزوں کو چھوڑ دینا ہے، جھوٹ نہیں بولنا، کسی کے ساتھ کسی کو اذیت نہیں دینی زبان سے. اس کے ساتھ ساتھ ہر روز صدقہ کرنے کی عادت ڈالنی ہے. چاہے آپ ایک روپیہ ایک باکس بنا لیں، ایک روپیہ ہی اپنی جیب خرچ میں سے ڈالیں. اگر نہیں ہے تو اشراق کے دو نفل جو ہیں وہ پورے دن کا صدقہ ہو جائے گا. فقیروں اور مسکینوں کا ضرور خیال کریں. کل ہی میں ایک جگہ پر گئی ہوئی تھی جہاں انہوں نے، فادیہ کاشف ہیں، انہوں نے جو جھگیوں میں رہنے والے بچے تھے ان کو وہاں سے نکال کر ان کے لیے سکول بنایا، ان کے لیے مسجد بنائی، ان کے لیے پڑھائی کا انتظام کیا، ان کے لیے یونیفارم کا، ان کے کھانے پینے کا، ان کو اب وہ گھر بنا کر دے رہی ہیں. اب یہ ایک پروجیکٹ ان کا مکمل ہونے والا ہے تو ایک اور جگہ جا کر انہوں نے 150 بچے ایک اور جھگیوں سے انہوں نے اسی طرح کے اپنے پائپ لائن میں رکھے ہوئے ہیں کہ وہ ان کے لیے کچھ کریں گی. ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں نا، جن کو کچھ لوگوں کو اللہ پیسہ دیتا ہے وہ صرف اپنی ذات پہ خرچ کرتے ہیں، اور کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ مال دیتا ہے تو وہ معاشرے کے طبقہ، جو پسے ہوئے طبقات ہیں ان کو اوپر اٹھانے کے لیے کرتے ہیں. تو اپنی چیزیں اور ایکسٹرا چیزیں فقراء کو تقسیم کر کے ان کو خوشی پہنچائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نے فرمایا، مومن کو خوش کرنا، اس کا قرض ادا کرنا، اس کی ضرورت پوری کرنا، اس سے کسی مصیبت کو دور کرنا افضل ترین اعمال میں سے ہے. پھر اسی طرح غصہ نہیں کرنا، چھوٹی چھوٹی بات پہ ناراض نہیں ہونا، رشتہ داروں سے نہیں کاٹنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو شخص یہ چاہتا ہے اس کی عمر لمبی ہو، اس کا رزق میں برکت ہو، وہ اپنے رشتہ داروں سے جوڑ کے رکھے. کس کا دل چاہتا ہے اس کی عمر لمبی ہو؟ ہم سب کا چاہتا ہے. کس کا دل چاہتا ہے اس کا مال زیادہ ہو؟ ہم سب کا چاہتا ہے. تو کیا کرنا ہے؟ اپنے رشتہ داروں سے، اور ابتدا کرنی ہے والدین سے، بہن بھائیوں سے، پھر خالہ ماموں چچا ان کے بچے، ان سب سے اچھا سلوک کرنا ہے. عید ہو، ویکینڈز ہوں، خاص خاص موقع ہوں، ان کو گھر بلا لیں یا ان کے پاس چلے جائیں یا فون کر لیں یا میسج کر دیں، لیکن ان سے ان کا حال چال پوچھتے رہیں. پھر اسی طرح دوسروں کو معاف کرنے والے بنیں. فاصفح الصفح الجمیل، درگزر کرو، خوبصورت طریقے سے درگزر کرنا. دوسروں پر ظلم کرنے اور مظلوم کی آہ سے بچیں، دل کی سختی سے بچیں، برے خیالات اور بدگمانیوں سے بچیں، غیبت سننے سے بھی بچیں.
اور جو آپ کی غیبت کرے اس کے ساتھ حسن سلوک کر لیں تاکہ وہ آئندہ سے نہ کرے. مصیبتوں اور مشکلات میں صبر سے کام لیتے ہوئے نماز سے مدد مانگیں. یعنی جب کوئی تکلیف کا وقت ہو تو اٹھ کے نماز پڑھ کے نفل پڑھ کے اللہ سے دعا کریں، خاص طور پر ایگزامز کے دنوں میں. پریشانی اور غم میں لا الہ الا اللہ کا ورد کریں، دعائیں کرتے رہیں. تنگی آ جائے تو آسانی کا انتظار کریں، اللہ تعالیٰ سے بدگمان نہیں ہوں. اور رات کو سونے سے پہلے اذکار پڑھیں، دعائیں پڑھیں، اور زندگی میں کم از کم ایک بار قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ سمجھ کر ضرور پڑھیں. اللہ تعالیٰ سے جا کے ملاقات کرنی ہے ہم نے قیامت کے دن، تو اللہ تعالیٰ اگر پوچھے کہ تم نے اتنی کتابیں پڑھی تھی، میری کتاب کیوں نہیں پڑھی، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ کوئی جواب ہوگا ہمارے پاس؟ نو. اس لیے زندگی میں عربک میں بھی پڑھنا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور اس کا ترجمہ بھی ہم نے پڑھنا ہے. بس نیت کر لیں، اللہ تعالیٰ ضرور رستہ بنائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے. جزاکم اللہ خیرن کثیرا، بارک اللہ فیکم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. تکبیرات لگا دیں.